तेरे तरीक़त व रहबर शरीयत पीर सैयद शमशाद अली बाचा साहिब नक्करल्लाहु मरकदहु अश-शरीफ रब करीम लम यज़ल्ले हमें फलिपाक बखबलवियत दरगाह अक़दस के अल्लाह कबूल व मंजूर बगरज़े और दकरमा औलिया किराम और इसाले सवाब तपारा इन अरकात पजीर में अल्लाह ने पेदानी दरजात बुलंद बगरज़े यकीनन महफिल पाक सहरना और उस पूरी जारी और सारी में औदा से आशिकान बन मौजूदी दासिद अल्लाह बंदिगान बन मौजूदी दासी अफराद और हस्तियान बन तकासु की मौजूदी जारी में सहरना और उस पूरे महफिल तखबूर मुकम्मल तवज्जो और पनास तबादी अभी में तरस पूरे नहीं इख्बल डिप्टी बकरी लगा गई यकीनन स्तर बहुम ये तो बशरीत तकाज़ा का ज़मा कोशिश से जैसे पतिज़ल से या ज़्यादा प्रशल मिनटों के दर्द ये पैगाम दरकमा औलिया अल्लाह दचा पयात के चंदन मंगो तासुराचा करू और यार आचा मकीबू बीत औलिया अल्लाह वेलेशी ज़कल कल सोच कोमा और फिक्र कोमा चेदरी औलिया करामात ददी ज़ुहद ददी तक़वा ददी कुफ्तार ददी किरदार ददी सोच ददी फिक्र ददी नज़रिyi ददी नास्ता ददी फलारा दासिद शरीयत मुआफ़िक़ हुई दासिद तरीक़त मुआफ़िक़ हुई रब्बी कायनात पे यौदा से मकाम ते उरसई रब्बी यौदा से ज़िद उरसई रब्बी यौदा से मसनद ता उरसई चार मसनद ता उरसीगी कायनात पर अंगुष्ठी पे दंतानी और रब्बी कायनात यार मकाम ता उरसई रब्बी कायनात पर तख्बल दोस्तार हो यगीबा अरे सब हैरान रहेगा चिता औलिया ता मकाम ते चिता चार पवच दी औलिया जुर्शरी दागी बकम मकामी बिया यानी तो हुजूर सरवर कायनात बस मकामी और बिया तो हुजूर गौसे पाक बस मकामी और एक चिता औलिद अल्लाह नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना और आंदी अनबिया दी चिता आगा अनबिया मुअजिज़ात तो उगोरी दागी कमालात तो उगोरी दागी हुस्न तो उगोरी दागी जमालात तो उगोरी नुजाविद तो उगोरी तेरे चिता दी अनबिया का कमाल है अनबिया द नबी द अनबिया द महबूब द सय्यद अनबिया व कम कमाल हुई और चिदाओ पूरे कायनात के औलिया सुहाबा अनबिया रसूल सय्यदुल अनबिया एक जदीदा मकाम दे जदीदा मर्तबा जदीदा हैसियत दे जदीदा मसनद दे जमा वरा और अकल दे खैर के आदत दे जे इल्म अल नशर से दे फिक्र और सोच नाम के बातिनी आगे जे पयोदा से मसनद बाने कायम शी जे अंगुश से बदंदान भी जे अल किया मुफस्सिरीन दावत मुफस्सिरीन और तफसीर उतरीगी द फलसफा उतरीगी मंतबियान मंतिकम कार परेगी द कायनात व हर और ज़हनम कार परेगी जे तुमरा मकाम द बंदिकाम है द औलिया है द अनबिया है द रसूल है रब्बी कायनात बकम खबारी बिया दाव वहदहु ला शरीक कमाल बसी दाव वहदहु ला शरीक ताकत बसी दाव वहदहु ला शरीक कुव्वत बसी दाव वहदहु ला शरीक खुदाई बसी अब तौहीद अब वहदानियत अब लम यलिद ज़ात अब लम यूलद ज़ात बिया अब ज़ात खुद रहता से ज़ात दे अब कायनात ज़ात रब्बी कायनात जल्ल व अला अल्लाहु अकबर एक कायनातों के ताखबर से चलन सरे कोमा और दा टंके के चूट बांधे कोमा तारीख द दुनिया रवाह नहीं पाने पावे क़यामत का सहारा कोई अल्लाह द उलूहियत द अल्लाह द तौहीद द अल्लाह रब्बुल इज्जत द रज़ाकियत द खुद मालिकियत द खुद लम यलिद द लम यूलद ज़ात द ला वलद ज़ात आगा ज़ात तौहीद बकम अंदाज वाले बकम नौइयत वाले बकम बराईन वाले बकम दलील वाले ये औलिया दी तबलीग करे दे ये औलिया से कम तौहीद बयान करे दे द क़यामत को औलिया के अलावा द तौहीद जो बयान नहीं दिया बसाते सुबह औलिया से तशरीह इदा सख्तुल तौहीद बयान करे दे और अल्हम्दुलिल्लाह ए खलका शुक्र वासी जिनिस्बत मद औलिया सरहे लमन नो तलाश के औलिया का वाहिद औलिया अल खलक भी जदीद अल्लाह द तौहीद कम प्रचार कम तरीका कम कैफियत कम नौइयत कम दलाइल सरा औलिया से प्रचार करे
करे अनबिया से प्रचार करे अल्हम्दुलिल्लाह मंगो तासु के आग खलक यू जिसमु का मोहब्बत और जमु का अकीदा बतौहीद बांधे बेमिसल बेमिसाल दा बेनज़ीर दा क तौहीद सु इस्तक़ई द औलिया ने इस्तक़ी क तौहीद सु इस्तक़ई द साहिब तरीक़त ने इस्तक़ी क तौहीद सु इस्तक़ई द खानक़ाह द नक्शी अंत द तौहीद तस्बे अंत कि अल्लाह रब्बुल रज़ाक़ियत तस्बे आगे दास तस्बे ज बेमिसल बेमिसाल दे जमु का मोहब्बत द सहाबा सरा बेमिसल बेमिसाल जमु का मोहब्बत द औलिया सरा बेमिसल बेमिसाल जमु का इश्क और मोहब्बत द औलिया در صحابه در نبی او بیا د عشق او د محبت انتها د رب ذوالجلال په توحید باندې زموږ کی توحید یا رسول الله هغه په بختلوي چې دا خانقاګانی دا د اولیاء د درګاونه دا د شرک اړینا دا د شرک ختمولو لپاره پرچی الحمدلله دا د شرک نفی دا دا د شرک زوال دی دا د شرک ختمېدل دي چېرته چې ولي هلته به شرک وي چېرته چې ولي وي هلته به شرک کېږي او الحمدلله یاد به ساتئ د نبوت دروازه بنده ده خو د ولایت دروازه بنده نه ده ولایت به تر قیامت پورې روان وي او د اولیاء سردار او د اولیاء خاتم حضرت امام مهدی باندې را د اولیاء خاتمه به کېږي اولیاء هغه خلک دي چې دا کوم خلک دي دا د هغه تعلیمات والا خلک دي دا د هغه گفتار والا خلک دي دا د کردار والا خلک دي چې یاد وساتئ چې دا د طریقت والا دي دا د شریعت والا دي دا د زهد علم برداران دي د دې د بدن نه د صدق او د وفا هغه چلي هم خېږي د دې کردار او د دې کردار رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مبارک بچن باندې د دې قدمونه د طریقت خلاف ني د دې قدمونه د شریعت خلاف ني دا طریقت والا خلق هغه خلق دي چې په دې په الحمدلله د دې په سیرت کې سیرت محمد مصطفی کاری د دې په صورت کې صورت محمد مصطفی کاری د دې کردار کې کردار نبی وي د دې گفتار کې گفتار نبی وي د دې په سوچ کې د دې په فکر کې د دې په غور کې د دې شپو او ورځو کې هر یو لحظه کې د محبوب مدنی جانان شریعت خاری طریقت خاری قرآن خاری کردار خاری دا اللہ رب العزت جل وعلا هر یو کمر دا هر یو حکم دا سر پر سجود ہوئی اور جتنا بچا کی دی من اگر ولیو پھر نمک وخاتت الحمدللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ شان مصطفیٰ خواجہ مجذوب کلندر خواجہ مجذوب کلندر نعرہ تکبیر نعرہ حیدری اولیاء اللہ هغه خلق دی چې د محبوب مدني جانان هغه دین چې کوم دین الحمدلله محبوب علیه الصلاة والسلام لس کاله مدینه منوره نبی علیه الصلاة والسلام په مکه معظمه کې په کوم جهد سره په کوم سختو سره په کوم جهاد سره په کوم د نبی کریم او صحابه کرام په معیت کې چې کوم طریقې کار او منهج باندې دا دین راوړسولو دین مکمل شو دا قائم مدنی جانان نه بعد هم هغه السنت باندې هم هغه طریقه باندې هم هغه نوعیت باندې هغه انداز باندې هغه سخت کې هغه طریقې کار باندې هغه جهد کې هغه ریاست کې هغه تقواده کې الله رب العزت جل وعلا د انبیاء نه بعد چې کوم بشپړ توحید دا د محبوب د رسالت دا د اسلام نه خورولو دا د قرآن عظیم الشان نه خورولو دا کما حقه حق ادا کړی دی نو هغه شخصیات او هغه هستیان د الله اولیاء دي هغه الله دوستان دي هغه خلک دي یاد وساتئ چې دا خلک الله رب العزت ډېر باکماله پیدا کړي دي هر کله چې د یو نبي د بعثت نه وړاندې یو خیر کې عادت کار وشي ما ته به ډېر په غور سره یو څو منټه ناست زه د پیغام نه کوم په لږ ذهني صافي درله درکوړم لږ سیکنډ درله جوړوم او په یو طریقه درله راکاوی کوم غور به کوئ مهرباني وکړئ نارې مه لګوئ یو ناره مه لګوئ صرف په غور سره زما خبره واورئ صرف په غور سره یو ناره مه لګوئ چې کله یو نبي او پیغمبر د نبوت اعلان نه کړی او د هغه نه یو خیر کې عادت کار وشي
يوداسي كان أقل نمني دفترات خلافي علم نعيد نشي رسل دليل والدماتشي أو دا يوم نبي دا نبوتنا قرآن دمشي دا يوم رسول دا رسالة دا إعلان نوران دمشي نعيد بشرت إرهاس بلش لا إرهاس ومعاقا قال دا نبي دا نبوتنا بعدش ومعاقا قال دا نبي دا إعلان نبعدش كتاب ترتملوش شركات ترتملوش نبوات ترتملوش دا الله رب العزة ترفنا أغطى ترتملوش دا نبوات شكلت بياد نبوات نبعدش أغيث بياد معجزة بلش ومدد خار شكل حكيرك عادته ده عادات خلافي ده فترة ده علوم ده العلم خلافي شجرت علم أدريجي ذهن أدريجي شجرت فلسفة أدريجي منطقيان أدريجي ده علمان علم مكبك النزي أو ده كس ده لو ده زايد أو تقوادار أو بارسا شخصنا ده شيء ده فلنا أبى زاليشي أبى تكرامات ويلش ده يوم كرامات أو بيأم دكتكار شكل ده يوم عام على مدينة ده يوم تقوادارنا ده يوم صاحبنا ده يوم عبادة گزارنا تهجد گزارنا رياضة گزارنا ده الله رب العزت يوم عام بندنا شكرا ده سرزشي نعيدا معونة بلشي أبندك كار شكرا كار خلاف خرق عادته خلاف عادته خلاف فطرته خلاف تدي الدنيا ده القانون والأصول الخلافي أو ده يوم فاسقنا ده يوم فاجرنا ده يوم ظالمنا ده يوم بالمازنا ده يوم منافقنا ده يوم فاسق وفاجرنا جسرزشي أغيد معونته وكرامتنا أغيد استدراج ميلش أغيد استدراج ميلش نفس كرامتنا إنكار كول كفر دي نفس كرامتنا إنكار كول كفر دي أو ذهن كولو كي ذهن كولو كي لا خبر من بغاو سرواوي ده يوم شخص ده يوم فلنا ده يوم كرامت نفي كول سرسوك نكافر صفيوه ضمن على السنة والجماعة دايو الميلا من قولوا خبروا بخلق من الكفر تعبيرا كزمان بيقولوا من الكافر كفلاني وليون من الكافر فلاني وليون من الكافر لا زمن ده أولياء بيغام دي رخوك دي زمن ده أولياء هذا التبليغ أنتاج البدن دي زمن ده أولياء هذا خلقه هذا المدني جعنان ناس خلقه فالله بالله جدي أولياء كلام كم كرده دي أولياء بلاغت كم كرده دي أولياء فصاحت كم كرده دي أولياء تقلم كم كرده أغيبة يوم معاشرين الله هذا معاشرة بالناس تداسيها فلانا بيداسيو كفتار بيداسيو استرقوا كده حياة داسيو سوچ وفكر بيداسيو محبت بيداسيو مين بيداسيها خلق سر أخلاق بيداسيو كردار بيداسيو كفتار بيداسيو جعل خلق ما هذا حسنه أو هذا بري خليت نقتل داخل كردار تبي قتل ولا خلق من سر مثال مطرل يا الله أكبر لك يوم مثال تذكر كشف المحجوب يوم مثال تذكر هذا علي الخباز هذا علي الخباز هذا الله يظلم أو يكون بكرداره بأخلاقه وده زعلنا يوم أخلاقه زعلنا يوم كرداره زعلنا ده يوم تشرشوا أخلاقه هذا علي الخباز رحمة الله تعالى عليه أهي مبارك وتيوم قصر عليه بيقول زين سفرك علي الخباز دوي جزيلا سلوكم دي ساريكنا أو استاذ عندك أو استاذ رزم بالمسياق ومتاثر به استاذ خادم جوريكم استاذ خدمة گزار جوريكم هذا علي الخباز وتفرماي جنانا الزلة جينا الله ده لحد الرسول ده دين وده الشريعة تبارا ما زان وتفكر له لهذا زبط زان سر نشم ساتره أغيب مبارك وقت بفضل الكبار له أغاد زان للكول زكت أولياء الله أغيب انفراديات کی زیاد خوشالو اجتماعنا بزیاد انفرادیات کی خوشالو أغيب الدولة وقبل المجبور کا أغيب مبارك بمراقبة كشو جن مراقبة کو سر روچت کا ورطوين چه تدع الله رب العزت جل وعلا بندے وقت مسلمان نی استاد بدننا دو کفر تدویر ازی أغيب ورطوين چه أولاقی زم مسلمان نیما زم عیسائینا خزستا پر درگاہ کے استاد پر درگاہ کو تاثرہ وقت رول وعلم زد عیسائیان وعالمی زیو پادریما ما انجیل یاد کرے ما تعالی اسمانی کتابوں اور نمرہ کرے ما استا کمالات اور ما استا کردار اور ما استا کم محبت اور مننا آرام اور دلی ستاسر وقت رول وعلم اگی مبارک پر تفرمائی چبریات ستا ما سر خودت کے جنتی رول وعلم خزمان ورنت کے سختی دے ردا زہد دے تقوی دا پرہیزگاری دا
रियासत दे रब कायनात चलने वाला दरगाह अक़दस के हर वक्त सर पर सजूद है तंत मुश्किलात भी होती तंत के आराम निश्ता आराम तंत निश्ता अली और तो खैर के वक्त पर सरते रोमा जो पर सरते रोमा वक्त रवान दे अली अल खबास खपल मामूलात कई अगर कसम मर्ज़ खपल मामूलात कई अगर मामूलात होना चकल और दिन शो रवायत में कल कश्फ महजूब के अली मुबारक फरमाई जो कल दस अतोर दिन शो अली ख्वाब नो करे रोते नो करे अली तो कदम कमजोर शो तख्तों के ताकत खत्म शो तलासुम के ताकत खत्म शो नो नास्ते शो करे नो प्रवतो राम अज़ल अली अल खबास का कुर्बान में मां को शिकायत न करे कोस की मजबूरी होला उसको कहना तगेना सस्ता देना रब का सवाल होगा रब की कायनात को वाला बंदा को सरकनात दी नदी तरफ सस्ता नफी तरफ सस्ता नकी तरफ सस्ता हर तरफ सरकनात दी ससो कमा माला पारा होता इंतजाम का वमादा तनवे चदल तक इख्तियार नहीं अभी मुबारक को फरमाए होता खैर में मादा तसवाल का मां को शिकायत न करो मजबूरी भी का हज़रत अली अल खब्बास रहमतुल्लाह ताला अलैह सर पर सजदा किए उसको ऐसे सोच और तकवे खा दाउनियों कम खलक भी कदा तौहीद पे अली अल खब्बास सर पर सजदा ने उसको अली मुबारक को पैगाम वर्कई अली मुबारक तालीमात वर्कई हर से वर्कउन के तस्वीर वर्कउन के दरबार वर्कउन के दौलत वर्कउन के तमिज़त वर्कउन के सिर्फ और सिर्फ परवरदिगार आलम जल्ल वाला साहब याद मसाते दा ऐलान दे देता सोच बंदा से दिखाई चराशो जिंदगी ज़मीन का देख अपनी किराम कबर तो नहीं अबे दाल्ला वली माल ज़ेरा का दा गलत अल्फाज दा गलत तरीका ये उन्होंने ने चराशे दबील दरजात बिलंदे पर दुआ की दबील दरजात बिलंदे पर अल्हम्द वाई कुल हुवा वाई रब तलाश को तका रब कायनाता तला राकियो दबील वली को सिले राकी दा वली को सिले की पेश करो मंगदी नहीं करो दा स्टेटमेंट पर समाया सर नहीं करो जिसको बड़ा कबर न नवारी सूप बड़ा वली न नवारी सूप बड़ा नवारी सूप ख्वारी दावत प्यार वीडियो कई ये सोशल मीडिया में नवर कई तदीद औलिया की तालीमात से इस कार मिश्तनी मुंगावाई चदादा अल्लाह ने अज़मीन भी मुंगा हो कमजोरियों को कमर की कायनात तक थाते बख्श रहमतुल्लाह अलैह हज़रत अहुल पंच सरकार रहमतुल्लाह अलैह सैयद शमशाद पंचा रहमतुल्लाह अलैह हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह दावत के वसीले को रब अमाल कमजोर है मुंगा ईमान कमजोर है मुंगा सोच कमजोर है मुंगा सजदे के अमूर और कुर्बानी कमजोर है रब मुंगा इल्म कमजोर है रब मुंगा कमजोरी सारे औलिया जहाद करे रे रियासत करे रे याद आती रज़ा करे महबूब रज़ा करे रब दीन पर खातिर बांधे ज़मीन अपनानी मुश्किल हल की बताएं शरीयत और कुरान में अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत अली अल खब्बास पर सजदा और सजदे के रब का फरमाई रब्बा ए परवरदिगार का ईसाई ने ए करीम महबूब ए परवरदिगार मां परवरदिगार सवाल के रब सवाल कर नकोना दत रिज़्क़ इंतज़ाम के हज़रत अली अल खब्बास सर सजदे में रुचका परमख्ता ने लास राखा तशफल महजूब निकल दी जो अंदर किया यो तबक रागे यो पतलूस रागे यो प्लेट रागे यो प्याले पके स्टॉप प्याले पके शरबती तो पके रोटेना अभी मुबारक राव फैसल तबस्सुम यो फरमेलो अगर रोटे वर्का खपरे मुखा अगर वर्कला तगर यो वक्त ने दो चिकन वक्त यशा या हालात रागे या मुगमाला हज़रत अली अल खब्बास सोच का हर वक्त वो हालात यो रंगीनी हर वक्त वो हालात जो रंगीनी असल जो दसर बसज तकीदो और देरा न उगवाई अल्लाह अकबर अगर नगबेनो का और उड़ान शमख के शब अगर ईसाई तवई तखुद ईसायान पादरी तखुद ईसायान आलमी तखुद कम आसमानी कुतुब तासर इल्म ने नंतोरा दिशा नंतो वाला चरकम रब तवारे अगर रब नंतो वाला चाहम हाजिर की हज़रत इंसान सर पर सजदा ने किए उसको सजदा की निगाह जावी सरबे हुई कलची की हुई कलम कमजोर है कलची का आवाज हज़रत अली अल खब्बास से हुई चिकन हवा सर सत्ती ने उचका बिलात लसूल पोत का अस्तर बने उख के रवानी हुई वो जिला सूर सिंगा पर मख्ता ने राख का तो इन तक का हाजिर शो हज़रत अली अल खब्बास को मुकर्रम ने सिर्फ तो प्यारे रागले और तो रुपए रागले तदब मौका तदब मुख्तलिफ ने सलूर प्यारे और सलूर रोटे रागी अगर तो कोई या शेख ओखरे या शेख अभी मुबारक में इनकार का चना दा इस्तिद्राज दे दा करामत ने दा ज़माना पर जायज़ हुई दा नशब करे अभी मुबारक में तबस्सुम का ईमान उखरा दा स्तारा पर जायज़
دے توجہ داوستان پر جائز دے وعلى الأخرى وإمات السر سجدہ کے کلک کی غصو نوی رب تبیون فرمائے رب کائناتا کدا اسلام او دا دین دا حقوی او دا سجروی نیو تو پیالے او دو تغییر رکھا او تعالی الخباس حقیقی معنی کی فلیقی او دا رشتاو نبی ریم آئے ربا تو پیالے او دو تغییر رکھا دا یو چنا دا زمان ایمان دے او دا کچھ کم دی دستا دے بنائن بشارت دے داس يهودي هذا دليل خواص أغيب بعض وقت الاستدراج أو كرامات بمسكت كم فرقه هذا مبارك أغيب ما هو كم بريشان يزور الشام يا بساتين أو يا كم خلدي ما تودي باي سيد مستعمل رحمة الله عليه دي شكلا مع شنو أولادنا مدرسيتها مدرسة كتناسو سبق يمينه أستاذ محترم لو إنشاء شكروا لي ولوالدي دعايات مبارك ونسبة ولا فرمائي دي آيات سمعنا دا وآيات معنا دا جدا تخبل بارد محترم الله دا شكر نبات تخبل نور اقلام شكر يا داكا أغي مباركو تفسير نبات استاد إجازت دي قربان مال إجازت راكا جدا لا شما أو تخبل والدين محترمين تعزشر رابع والدين محترمين تبچه تو مدرسة كيوي تو مدرسة نوال لحقي ودا آيات يونسكا وطوچ أبعي اے زمان موهي يا خدا سيوكا يا خدا سيوكا شمال الله رب العزت تبارك وقفك ماذا الله رب العزت وقفك او خبر حقك معافك او يقبل تولمر استاخد مدكونا او تعتبر بخدمتك حاضرنا او استاخد مدكونا مدكونا اغي مبارك وتوفر من جبتشي ماذا تخبر حق معافر يدي لا شرف الرزاقة لا شاء الله رزاقة حضرت بايزيد مستعمل رحمة الله عليه 113 شيوخنا يا علم حاصلك 113 خلق التلميذ الشاغل كي ناستا حضرت امام قاسم رحمة الله عليه شاغل دو چراغ واپس اگی مبارک درکاتا طول اسکار وسر شاغل موکا اتب دعونیو گورا طول اسکار شاغل موکا یو حضرت امام قاسم موسیٰ فرمائی چورشت فلانی طبقنا فلانی المارینا مال فلانی کتاب رواخنا اگی مبارک فرمائی قربان دکمی طبقنا دکمی المارینا ویجب خبر دا طول اسکال دیر کر تاتا الماری معلوم نشولا اگی وقتی مبارک قربان طول اسکال بیوشو خدا ادب توجه مال اخبر استرگی مرتکبی ندی مال اخبر سرط مرتکبی ندی مال تطبق رشتة تطبق چندنی اتعاب خلقو والله رمزی تعاب خلق بی چه دی مبارک خلقابیتا خانقابيت العالم أودك القلب الفلاني كسبه أقدر من يفعله يقول لو رمان شو ملاقاتنا شو ولا غلو ملاقاتي شو رسالكولو شبين كتل أغد كبديت تكاني وتكالي دي تراوى بس شو دادا الله يقول لنا زكا جدد خانقابيت تكاني وتكالي إيس ديكيوس بيغام سري بايدي دي بستاني بيغام پاکتاني چې یو سړی دومره پیدا وي چې صرف او صرف د باید د بستاني داغه نفي د ولایت قبله ته په ټکولو باندې کوي چې یو سړی پنځه وخت مونږ نه کوي فاسق وي فاجر وي چرسي وي بنګي وي او دې لګیاوي ټول کوي او دې مزارانو کې منجور ناشتي نه مونږ پیژني نو داس پیژني د شریعت پیژني دا ویلي دی هر کس دا ویلي دی د دې بستادر دی ابو القاسم الكشوف مثل عليه يرسل راو خلاص بشيريه کې لیکلي دي یو قربان هغه فلاني سره ور مقام ته ورسېدو هغه چې ما ته پاروس عبادت او شریعت نه لري زه مقام ته ورسېدم زه یو مقام ته ورسېدم او شریعت نه مني مونږ یو درس نه کوي الله صاحب علامه کوشري ورته فرمایي ویا واو مقام ته ورسېدو خو جنت ته نه جهنم ته رسېدلی ای خلقا والله بدلنا چې څومره سکون او څومره محبت او د الله معرفت چې کوم د اولیاء په لمنه کې موجود دی هغه د کائناتو په بل ځای کې نشته د اولیاء برای راست تعلق د مدني جهان سره دی د دې برای راست تعلق د رب کائنات سره دی د دې تعلق هغه طرف ته دی یاد وساتئ بغیر د مزګزارۍ بغیر د بالمعزل امام الشاه احمد رضا خان عليه رحمة أحمد الرحمن مبارك فرماي فتاة الرسمية كي مبارك فرماي لي چې دا طریقت او دا شریعت دا لازم او ملزوم چې کوم پیر موږ نه کوي دا پیر نه لري ناس دی په کده کنه
ویدی کنه یو لوی ویدی وارث یاد بساتی اسلام کې دا شی نشته چې پلار یې پیر دې زوی به خامخا پیري نصیب یې پیري کرمسیب یې پیري نه په اسلام کې صرف والذین آمنوا وقالوا يتقون هغه چې ایماندار او تقوادار چې څومره په تقوا کې وي عمر به الله دا غنه بلال حبشي جوړوي انسان هر تاسو اولیاء الله دوستان خو تاسو چې په طریقه د اولیاء چلے مونږ رقم نه لري چې د اولیاء طریقه باندې چلیږو مونږ د اولیاء تعلیمات پلوونه د دې اولیاء چې کوم الناس الحمدلله استاد منصور قدر درو کوي هغه مبارک مونږ د دې یو څه د هغه ذکر مبارک ورېدو چې هغه مبارک په بدن کې زور نو هغه مبارک په زور باندې دیو په تکرار وي چې قربان اعلان وکړه هغه مبارک چې کوم نو موږ د فرض کې چې شپه تاج درو په پاسه درنه اسی فذكروني اذكركم الله نه فرمایي تاسو ما یاد کړئ زبر تاسو یاد کما دې درې کې اعلان خاطر وکړ نن د سوشل میډیا زمانہ ده نن د فیسبوک زمانہ ده نن د یوټیوب زمانہ ده خلک لګیا دي څومره د باطل د پاره د دې بدنامۍ لپاره کوشش کوي او دې بدنامۍ راځي چې موږ او تاسو د خسته او حقوقي خلک داغي کردار داغي صورت داغي زهد داغي تقوا داغي ریاضت خپل کو نو ته اوخایو چې موږ د هغه خلکو الحمدلله مریدان یو چې کوم خلک د پراتې او نامې مقام ورکړل راځي چې خپل کردار داغي مقابله وکړو راځي چې خپل صورت داغي مقابله وکړو د خپل سنت داغي مقابله وکړو راځي چې موږ هغه تقوا هغه پرهیزګاري اختیار کړو چې د کومې کیسې موږ د علماء کرام په دې سټیج باندې کوي او دا کیسې د خوند لپاره نه دا د عمل لپاره کیږي کوو ان شاء الله کړه نو تاسو کدا وایو چې زموږ علما